अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखिए आसान और तेज रफ्तार तरीके से। लेवल 2, जिसमें हम पढ़ रहे हैं सबक नंबर 7 में नाक़िस याई, जिसकी माजी और मुजारी की गिरदान हम पिछले सबक में पढ़ चुके हैं। रज़िया यरज़ा से मुजारी की गिरदान ये हमारे सामने है। ये भी हम पढ़ चुके हैं पहले। यरदा यरदा यानी यरदाउना, जिसमें 3 सिगों में तब्दीली हो रही थी, यरदाउना, तरदाउना और तरजाइना। ये भी हम पढ़ चुके हैं। इससे पहले माजी की गिरदान हम पढ़ चुके हैं, और माजी की गिरदान में सिर्फ एक सीगे में तब्दीली थी, रोजू के असल में था राजी यू। बाकी कोई ऐसी लफ्ज नहीं है जिसमें कोई तब्दीली हो। और जो पहली चीज हम पढ़ चुके हैं कि नाकिस से याई का अबवाब दो हिस्सों में तकसीम हो जाते हैं। आधे अबवाब ज़राबा यज़रिबु से, आधे सामिया यसमउ से। तो फर्स्ट हमारा चल रहा है सामिया यसमउ से, रदिया यादा, खशिया यख्शा और खफिया यफ्का या बकिया यबका। ये इनकी गिरदानें चल रही है। बकिया यबका, यानी कौफ मोटे के साथ बाकी रहना। और दूसरे जो है वो अबवाब है, जरा यजरी, जजा यजरी, बका यबकी, रमा यरमी। इस तरह दूसरे अबवाब वो इंशाल्लाह ये दूसरे स्टेप में पढ़ेंगे। तो अभी हमारा फर्स्ट स्टेप में समय यसमों के अबवाब, जिसमें रजी यजा से हम माजी मुजारी की गिरदान पढ़ चुके हैं। और अब आज हम पढ़ेंगे अमर नहीं, इसम फाइल, इसम मफूल की गिरदान, माजी मजूर की गिरदान। और तकरीबन कोशिश करेंगे कि आज हम बाकी मुकम्मल कर लें, क्योंकि अब आसान है सवाल। तो सबसे पहले अमर आ गया। अमर और नहीं। तो अमर और नहीं को समझने के लिए कोशिश करते हैं कि हम मुजारे से ही बना लें डायरेक्ट, तो एक मतलब बता के हमें समझ में आ जाए। तो अमर की बिना या नहीं की बिना या उसको बनाया जो जाता है वो मुजारे के मुखातिब के सीगों से तरदा। तो अमर का कायदा कैसे अप्लाई करेंगे जी? सबसे पहला काम अमर बनाने के लिए क्या करेंगे, शुरू से अलामतें बनाइए। हमारा जी। अलामत मुजारे को हटा देंगे, जी। और जो आखिरी वाला हर्फ होगा उसको जज़म देते हैं। हाँ, तो जब शुरू से अलामत मुजारे पर आया तो उसकी जगह रा साकिन थी, तो हमजा ले आए वस्तिया, तो ये बन गया इरज़ा। और दूसरा काम ये होता है अमर में, सही के अबवाब में जिनमें आखिरी हरफ ठीक हो, सही हो, यानी कमजोर हरफ ना हो, तो वहां जज्म देते हैं। जैसे हमने बनाया उनसुर, इस्मा, इग्फ, फिर। लेकिन वो अबवाब जिनका आखिरी हरफ वाव, अलिफ, या, इन तीन में से आ जाए, तो अमर बिनाती को क्या करेंगे? तो उसमें से अलिफ वाव और या को हज़फ हो जाते हैं। जी। वाव अलिफ या जो आखिरी हरफ है सिंगुलर सीगों में उसको हज़फ कर देंगे, तो ये आखिर से अलिफ को हज़फ कर देंगे यहाँ। ये और बाकी तरदयाने, तरदाउना, तरदैना, इन चार में नून को गिरा देंगे। और आखिरी सीगा इसमें कोई तब्दीली नहीं हुई, तो क्या पढ़ेंगे इसको? अमर बना के पढ़िएगा, क्या पढ़ेंगे इसको? इर्दा, और तस्निया में? इर्दया, और जमा में? इर्दौ, और वाहिद मुअन्नस में? इर्दई, तस्निया में? इर्दया, और जमा मुअन्नस में? इर्दैना। बिल्कुल 100% ठीक है। अब देखिएगा, बिल्कुल यही आपको अमर मिलेगा। मेरे साथ इशारा करते हुए फिर दोबारा पढ़िएगा एक दफा। इर्दा, इर्दा, इर्दाया, इर्दया, इर्दाउ, इर्दौ, इर्दाई, इर्दई, इर्दाया, इर्दया, इर्दाइना। इर्दैना। हाँ, तो गौर से देखिएगा, शुरू से ता को हटा के हमजा मकसूरा ले आए, क्योंकि आइन कलमे में पेश नहीं है। और आखिर से अलिफ को गिरा दिया। और इन चार दरमियान वाले सिगों में क्या किया, सिर्फ नून को गिराया आखिर से। इर्दाया, इर्दाउ, इर्दाई, इर्दाया। और इसमें तो आखिर में नून को भी नहीं गिरा सके। इर्दाइना। जी। नहीं की गिरदान पढ़िएगा। ला तरदा, ला तर्दा, ला तरदाया, ला तर्दया, ला तरदौ, ला तर्दौ, ला तरदई, ला तर्दई, ला तरदया, ला तर्दया, ला तरदैना। ला तर्दैना। जी। अब
غور سے دیکھیے گا، لا ترضا کیا تبدیلی کی، آخر سے کیا چیز حذف کی ہے اس میں؟ اس میں یا حذف ہوئی ہے. یا جو اصل تبدیل ہو کر الف کی شکل میں آ گئی تھی، الف کو حذف کیا یہاں سے، جی ترضا تھا، الف کو حذف کر دیا. اور باقی ان 4 سیغوں میں نون کو حذف کیا ہے، اور آخری سیغ میں کچھ چیز بھی نہیں ہوئی، باقی یہ بالکل مضارع سے ہی بنے ہیں. مضارع میں جو تبدیلی کی گئی مضارع بنانے کے بعد، وہ اس سے الف کو حذف کیا، باقی 4 سے نون کو حذف کیا. جی، یہ تو ہو گیا امر اور نہیں. اچھے طریقے سے یاد کریں. اب یہی خشی اخشا سے ہم پڑھیں گے، تو یہاں جائے گا اخشا، اخشیا، اخشو، اخشی، اخشیا، اخشینا. اور نہیں کے لیے آ جائے گا لا تخشا، لا تخشیا، لا تخشو، لا تخشی، لا تخشیا، لا تخشینا. اچھا، اگر بقیہ ابکا سے پڑھ دیں تو ابکا، رو، ابکایا، ابکاؤ، ابکئی، ابکایا، ابکینا، کا باریک کے ساتھ. لا تبکا، لا تبکایا، لا تبکاؤ، لا تبکئی، لا تبکایا، لا تبکینا. جی، ارضا کیا مانا ہوگا؟ راضی کر تو ایک مرد. راضی ہو جا، خوش ہو جاؤ آپ ایک مرد. راضی ہو جاؤ آپ ایک مرد. جی، اور لا ترضا، مت راضی ہو آپ ایک مرد. اور اس میں فاعل اس مفعول ہے طرف آتے تو مانا آسان ہو گیا، راضی ہونا، خوش ہونا، راضی کرنا نہیں، وہ باب فعال پہ جا کے آ جائے گا. اچھا جی جی، اب آ جاتے ہیں اس سے فاعل اور مفعول پر. جی پڑھیے گا، راضن، رادن، راضیانی، رادیانی، راضون، راگونا، راضیتن، راضیتن، راضیتانی، راضیتانی، راضیاتن، راضیاتن. راضن، راضیانی، راضون، راضیتن، راضیتانی، راضیاتن. کسی میں کوئی خاص قانون نہیں لگا. ایک پہلا لفظ ہے، ایک جمع مذکر کا ہے، ان میں ہوا راضن، اصل میں تھا راضی یون. یہ ہم دا عین میں پڑھ چکے ہیں، سیم وہی تبدیلی ہوئی ہے. راضی یون، یا کو حذف کر کے اس کے بدلے میں ذات کے نیچے 2 زیریں لے آئے. یا دوسرا طریقہ تھوڑا سا لانگ تھا، ہم وہ بھی پڑھ چکے ہیں کہ راضی یون، یا پر ہم نے یقولو والا یدو والا قاعدہ لگایا، یا کو ساکن کیا، اور جو تنوین ہے یہ نون کی شکل میں چلی گئی. پھر یا اور نون تنوین کے درمیان میں التقاء ساکنین ہوا، یا حذف ہو گئی تو بن گیا راضن. راضون اصل میں کیا تھا؟ رادن، ہوں، رادیونا. بہت اچھا. راضی یون، راضی، ضاد کے نیچے زور جیسے تھا نا، ناسی رون، تو ذات کے نیچے زیر تھی، یا پر پیش تھی، وہ یا کی حرکت یقولو کے قاعدے سے ہم نے تبدیل کر کے منتقل کر کے ذات کو دے دی. پھر یا اور واو دونوں ساکن ہوئے، جیسے یدعون میں ہوا، سیم وہی تبدیلی یہاں پر بھی. تو یا کو حذف کر دیا تو راضون بن گیا. بس یہ 2 لفظ سے جن میں تبدیلی ہوئی. اصل جو لفظ ہے وہ مرضی ہے. مرضی، آپ کی مرضی بھائی، اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے. جی، اس مفعول پڑھیے گا، مرضی، مردیون، مرضیانی، مردیانی، مرضیون، مردیونا، مرضیت، مردیتن، مرضیتانی، مردیتانی، مرضیات. مردیاتن. اور اس کا تبدیلی آسان ہے، اصل میں مرضوجن، آخر میں یا تھی، اس سے پہلے واو تھی. قاعدے کا نام بھی یہی ہے، مرضیون کا قاعدہ. قاعدے میں کیا کرتے ہیں کہ جو واو ہے اس کو بھی یا سے تبدیل کر کے، اور یا سے پہلے جو زیر پیش ہے اس کو زیر سے تبدیل کر کے دونوں کا آپس میں ادغام کر دیتے ہیں. نام بھی قاعدے کا یہی ہے، مرضی کا قاعدہ مدعی کا قاعدہ کہلاتا ہے. یہ مرضی کا قاعدہ کہ جس میں واو کو یا سے تبدیل کر کے یا کا یا میں ادغام کر دیا جاتا ہے. مخشی، مرضی، مبکی، ناقص یائی کے ہر وہ فعل جس کا آخری حرف یا ہے اس کے اسم مفعول اسی طرح ہو. ہر وہ باب جس کا آخری حرف یا ہوگا
यानी नाकिस से यही होगी, उसका मफूल इसी तरीके से होगा। या और जो नाकिस से वावी है उसमें जवाजी तौर पर ऐसे पढ़ सकते हैं, वहां असल था मदऊन, लेकिन मदईयुन वाव वाव को या से तब्दील करके मर्जियों की तरह पढ़ना जायज था, और यहाँ तो हो गई है मर्जियों। जी, तो ये ध्यान में रखिएगा, मर्जियुन। अब नाकिस याई के तमाम इससे मफूल इसी तरीके से होंगे, मबकीयुन, मर्जियुन, मरमीयुन, मर ओ मजजीयुन, मजरीयुन, मजरी, सबके सब इसी तरीके से आएंगे। यानी वाव को या से तब्दील करके और या का इदगाम हो गए, तो मरजूयुन से मरजियुन बन गया। आसान है, सिंपल है। जी, तो एक दफा फिर किरदार पढ़ लेते हैं। रादिन का माना है खुश होने वाला, और मर्दियुन खुश किया जाने वाला। जी, तो किरदार एक दफा फिर पढ़िएगा, मर्दियुन, मर्दियुन, मर्दियानी, मर्दियानी, मर्दियून, मर्दियूना, मर्दियतुन, मर्दियतु, मर्दियतानी, मर्दियतानी, मर्दियातुन। मर्दियातुन। जी, मैं एक मर्तबा ये लिख भी लेता हूं ताकि अब इसको देखिएगा लफ्ज क्या है। अभी हमने गिरदान पढ़ी है, मर्जियुन, मखशियुन, मरमियुन, जो भी लफ्ज आएगा पढ़ेंगे, लेकिन असल में क्या है, असल में मरजूयुन, मफऊलुन, जैसे कि आम इसम मफूल का सीगा होता है। तो कायदा क्या है, यही मर्जियुन का कायदा है, कायदे का नाम भी इसी लफ्ज से है, इसी लफ्ज से है। क्या करते हैं कि इस वाव को या से तब्दील करते हैं, और वाव से पहले जो पेश है इसको जेर से, तो कायदे के दो फंक्शन हुए हैं, एक हरफ को तब्दील करना, एक हरकत को तब्दील करना। तो बैक वक्त एक कायदा दो चेंजिंग करता है, हरफ में तब्दीली, हरकत में तब्दीली। हरकत में तब्दीली क्या होगी कि ये पेश कसरे से तब्दील हो जाएगी, हरफ में तब्दीली ये वाव से या में बदल जाएगी। देखिएगा कैसे। जी, अब ये मर, पहला ये गौद है, इसकी जो पेश है इसको यहां से हम यहाँ ले आए, तो ये जेर में आ गई यहाँ। और उसके बाद ये मर्जियुन के बाद ये या है, वाव जो है ये या से ये, और ये आखिरी या आ गई, मर्जियुन। और फिर हमने इदगाम कर दिया, तो इसको बना दिया मर्जियुन, शद लगाकर लिख दी गई। इसी तरह ये तमाम के तमाम जगहों में इसी तरीके से इस सिगे की हल होगी। बस लम का लफ्जी तौर पर अब तब्दीली क्या करेगा कि वो तमाम सिंगुलर सीखे जिनके आखिर में अलिफ नजर आ रहा था, वो सब हज़फ हो जाएगा। था यरज़ा, या भी थी, उसके ऊपर खड़ा अलिफ था, अज़फ। लम यरज़ा, लम तरज़ा, लम अर्ज़ा, लम नरज़ा, लम तरज़ा, लम अर्ज़ा, लम नरज़ा। क्या हुआ, तमाम इन सीगों के आखिर से या की शक्ल जो बनी हुई थी और उसके ऊपर अलिफ था, सबको खत्म कर दिया। किसने, लम जाजमा ने। अमर हो, नहीं हो, या कोई अरफे जाजम मुजारे पर आ जाए, तो जो कमजोर अरफ वाले अफाल है वो सब का आखिर से गिर जाता है, चाहे वाव हो, चाहे अलिफ हो, चाहे या हो। तो यहाँ अलिफ था, खत्म। तस्निया और जमा के सीगों में वही तब्दीली है, नून को हज़फ कर दिया। लम यरज़या से लम यरज़ाउ नून, लम तरज़या, लम तरज़ाउ, इन चार सीगों से नून। पांचवी नून वाहिद मोनस के सीगे से, लम तरज़य, इससे नून। छठा जो है लम तरज़या, इससे नून। तो गोया कि, और सातवां ये है लम तरज़या, सात सीगों से नून को गिरा दिया। कौन से, चार यहाँ है, लम यरज़या, लम यरज़ाउ, लम तरज़या, लम तरज़ाउ। चार ये हैं जिनसे आखिर से नून को आना। तीन यहाँ मोनस में है, लम तरज़या, लम तरज़या, लम तरज़य। जी, बाकी किरदार अपनी तरह है जैसे हम मुजारे में पढ़ चुके हैं। माना क्या होगा, लम यरज़ा, क्या माना करेंगे इसका। वो राजी नहीं हुआ वो एक मर्द। और लम तरज़ा वाहिद मोनस, लम तरज़ा क्या माना करेंगे। राजी नहीं हुई वो एक औरत। जी, तो बाकी दो लफ्ज हैं, लम यरज़ाइना, लम तरज़ाइना, दो जमा मुअन्नस के, इनके आखिर से नून में नहीं गिरेगी। तो लम यरज़ाइना क्या माना करेंगे इसका।
راضی نہیں ہوئی وہ ساری عورتیں. بہت اچھا، بہت اچھا. ماضی میں مانا ماضی میں چلا گیا، منفی بھی ہو گیا، اور تبدیلیاں جو ہوئی وہ میں ہم نے دیکھ لیا. اب آگے جاتے ہیں ناسبہ پر. اچھا، وہ آخر میں زبر دیتا ہے، اس کا عمل لفظی طور پر لم کی طرف نہیں ہے. دیکھیں وہاں یا کی شکل بھی باقی ہے، علی بھی باقی ہے. کیوں؟ اصل تھا یرضا، یو کالا والا قاعدہ لگا تو لم یرضا بن گیا. لن ناسبہ آخر میں زبر دیتا ہے، اگر یا کو ہم زبر دیں پھر بھی کالا کا قاعدہ لگتا ہے، لہذا وہ اپنی جگہ جیسی تھا مضارع ایسے ہی رہے گا. لفظی طور پر واحد کے صیغوں میں کوئی تبدیلی لن ناسبہ کی وجہ سے نہیں ہوگا. دیکھیں لفظ یرضا، لن ترضا، الف اور یا موجود ہے، لن ارضا، لن نرضا، لن ترضا، لن ارضا، لن نرضا. الف یا شکلن باقی ہے، جبکہ دیکھیں لم میں باقی نہیں تھے. ایک باقی تسنیہ کے سیغوں میں بھی سیم تبدیلی ہے. جیسے لم کے اندر 7 سیغوں سے نون کو گرا دیا گا. 4 مذکر میں تھے تسنیہ اور جمع کے، اور 3 مؤنث میں، 3 مؤنث میں تھے، تو ان سے نون کو گرایا ہے. اب اچھا، اب آگی آخری طریقے لفظ، تو یہ کوئی تبدیلی نہیں کی، جیسے پہلے مضارع میں تھی وہی ہوئی ہے. مانن کیا مانا کریں گے؟ لن یرضا. ہرگز راضی نہیں ہوگا وہ ایک مرد. جی، اور لن ترضا اس کا کیا مانا کریں گے؟ ہرگز راضی نہیں ہوگی وہ ایک عورت. بہت اچھا. جی، اب آ جاتے ہیں، اب ہم ماضی مجہول کی کردار اسی چیپٹر سے. ماضی مجہول رضیہ اور یرضا. ماضی مجہول، ماضی مجہول کا قاعدہ کیا تھا؟ کیسے بناتے ہیں ماضی مجہول؟ سیکنڈ لاسٹ کو زیر دیتے ہیں اور جو فرسٹ ون ہوتا ہے اس کو پیش دے دیتے ہیں، جی، اور آخر والا اور تو زبر پہ ہی ہوتا ہے. تو یہاں سیکنڈ لاسٹ کو تو پہلے سے زیر تھی، بس فرسٹ ون کو ہم نے کیا کر دیا؟ پیج دے دی. راضیہ سے کیا بن گیا؟ رضیہ. خوش کیا گیا اس ایک مرد کو. رضیہ، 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 رضو. ایک لفظ ہے وہی جمع مذکر کا جس میں تبدیلی ہوئی ہے. دیکھا، رضیہ، رضیہ، رضو. رضو اصل میں کیا ہوگا؟ رودیو. بہت اچھا. رو ضی، ضا کے نیچے زیر، یو یا پر پیش تھی، اور وہی یقولو والا قاعدہ لگا. یا کی حرکت منتقل کر دی ضاد کو، یا اور واو دونوں ساکن ہوئے. یا کو پہلے واو سے تبدیل کیا، پھر دونوں میں سے اول کو حذف کر دیا، تو یہ بن گیا رضو. باقی اور کوئی تبدیلی نہیں ہوئی. رضیتا، رضیتما، رضیتم، رضیتو، رضینا، رضیت، رضیتا، رضینا، رضیتی، رضیتما، رضیتن، رضیتو، رضینا. کوئی تبدیلی ہوئی ہے اور نہیں؟ مانا صرف ایک ذہن ہی میں رکھیے صیغہ گا. ہوئی جی، ایک کے ہے جمع. جمع. جو اصل تھا روزی یو، یقولو کے قاعدے سے یا کی حرکت ضاد کو دے دی، یا کو واو سے تبدیل کرنے کے بعد حذف کر دیا، جیسے ہم نے پہلے ماضی مجہول دعو میں کیا تھا، دعیو سے. رضو اور دعو دونوں میں سیم طرح کی تبدیلی ہے. اب آ جاتے ہیں مضارع مجہول کی طرف، ذرا گردان پڑھ لیجئے گا. یردا، ہوں، یردیانا، یرضا، یردیانی، یعنی. جی. یردونا، ہوں. یردونا، ٹھیک ہے. تردا، یردیانی، ہوں. تردونا، ٹھیک ہے. اردا، نردا، جی، مؤنث. تردا، تردیانی، یردائینا، تردائینا، تردیانی، تردائینا، اردا، نردا. صرف معنی میں فرق ہوا ہے، ویسے یردا اور یردا کوئی فرق نہیں ہے، صرف یہاں پہلے حرف عطین پر پیش آ چکی ہے. باقی دیکھیں وہاں ہم نے پڑھا تھا یردا، یردا یعنی یرضونا، تو یہاں گیا یردا، یردا یعنی یرضونا. صرف حروف عطین پر پیش تبدیل ہوئی ہے، باقی گردان میں کوئی تبدیلی نہیں ہوئی. وہاں پر یرضونا، ترضونا اور ترضینا، یہ ان 3 صیغوں میں تبدیلی ہوئی تھی. یہاں پر بھی سیم اسی طریقے سے تبدیلی ہوئی ہے. ہاں، معنی ضرور بدل گیا، وہ تھا یرضا.
خوش ہوتا ہے یا خوش ہوگا وہ ایک مرد، یرضا خوش کیا جاتا ہے یا خوش کیا جائے گا اس ایک مرد کو، ترضا خوش، اگر ترضا ہو تو خوش ہوتی ہے یا ہوگی وہ ایک عورت، اور ترضا خوش کیا جاتا ہے یا خوش کیا جائے گا اس ایک عورت کو، بس صرف معنی میں تبدیلی ہوئی ہے۔ استاد صاحب یہ لازم سے معتدی ہو جاتا ہے؟ جی کسی حد تک۔ اب آ جائیں، اس کی آخری مثالیں ہیں، اور سبق ختم، ٹائم ختم ہونے سے پہلے پہلے ہم نے خاشیہ کو بھی ساتھ کرنا ہے۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کا عظیم اعزاز تھا، کیا تھا؟ وَرِضْوَانٌ مِّنَ اللَّهِ أَكْبَرُ ذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ، فوز العظیم، یہ فوز عظیم اعزاز ان کو دیا گیا کہ وہ سارے کامیاب ہیں، اللہ کی طرف سے رضا ملی اور بڑی کامیابی ہے۔ اولئک، کیوں؟ یہ وہ لوگ ہیں، کتبہ لکھ دیا ہے اللہ نے، فی قلوبہم ان کے دلوں میں، کیا چیز؟ ایمان، کہ ان کے دلوں میں ایمان ہے اور کوئی چیز نہیں۔ وَأَيَّدَهُمْ بِرُوحٍ مِّنْهُ، اور مدد کیا ان کی اپنی روح سے۔ وَيُدْخِلُهُمْ جَنَّاتٍ، اور اللہ داخل کرے گا ان کو ایسے باغات میں کہ بہتی ہوں گی اس کے نیچے سے نہریں، ان کے نیچے سے نہریں، من تحت خالدین فیہا، ساری زندگی پرمنٹ اس میں رہیں گے۔ رضی اللہ عنہ ورضو، وہ اپنے رب سے راضی، رب ان سے راضی۔ عجیب ان کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہوتی ہے۔ جی ہمارے پاس خاشیہ اشیاء کی گردان ہے، ایک نظر دیکھیے گا، خاشیہ یخشا کی گردان دیکھیے گا۔ جی ہمارے پاس دو حرفی، اسی طرح ارضا کی طرح اخشا، اخشیا، اخشو، اخشی، اخشیا، اخشینا، نہیں لا تخش، لا تخشیا، لا تخشو، لا تخشی، لا تخشیا، لا تخشینا، اللہ سے اخشا، ڈرو، کس سے؟ اس رب سے۔ آج دنیا سے کی تو ہر چیز سے ہم ڈرتے ہیں، بھوک افلاس سے ڈرتے ہیں، کاروبار میں نقصان سے ڈرتے ہیں، اولاد کے ناراض ہونے سے ڈرتے ہیں، لیکن نہیں ڈرتے تو جس سے بار بار ڈرنے کو حکم دیا گیا ہے اس رب سے، اس رب سے ڈر کر کے جو کام کرنا ہے کریں، اس کے علاوہ مخلوق میں کسی سے نہ ڈریں۔ لا تخشا، اس میں فاعل، خاشن خاشیان خاشون، راد رادیان رادون، خاشیت خاشیتان خاشیات، اس مفعول مخشی، مخشیانی، مخشیون، مرضی کی طرح، مخشیت، مخشیتان، مخشیات۔ تو الحمدللہ یہ ہمارا ناقص یائی کا فعل مکمل ہوا۔ دیکھیں یہ چیز ہے اصل، اب یہ ہے پیغام جو ہے نا خاشیہ اخشا کا، الذین یبلغون رسالات اللہ وَيَخْشَوْنَهُ وَلَا يَخْشَوْنَ أَحَدًا إِلَّا اللَّهِ، یہ چیز اللہ پاک مجھے اور آپ کو عطا کر دے اور ہم اپنے اندر لے لیں۔ وہ لوگ جو پیغام پہنچاتے ہیں کس کا؟ اللہ کے احکام کا، وَيَخْشَوْنَهُ، اور ڈرتے بھی اسی سے ہیں، وَلَا يَخْشَوْنَ أَحَدًا إِلَّا اللَّهِ، اور ان کے دل کے اندر کسی کا خوف نہیں ہوتا، صرف اللہ کا۔ اسی لیے وہ نہ بزنس میں اگر سود نہ لیا تو نقصان سے نہیں ڈرتے، جھوٹ نہ بولا تو پھر جو مارکیٹنگ خراب ہو جائے گی اس سے نہیں ڈرتے، کسی غلط بات کو کسی جگہ ویسے نہ کرنے سے نہیں ڈرتے کہ صحیح بات کریں گے، یہ ہے۔ وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ خَشْيَةَ إِمْلَاقٍ نَحْنُ نَرْزُقُهُمْ وَإِيَّاكُمْ إِنَّ قَتْلَهُمْ كَانَ خِطْئًا كَبِيرًا، شاید وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ خَشْيَةَ إِمْلَاقٍ، مت کرو، قتل کرو تم اپنی اولاد کو
रिज्क के डर से। नहनु नर्जुकुहुम, हम रिज्क देते हैं उनको भी और तुमको भी। इन कत्लहुम कान खितन कबीरा, तो पहले जमाने में तो इतनी टेक्नोलॉजी नहीं थी, तो बच्चे को पैदाइश से पहले तो कोई मार नहीं सकता था। उस वक्त ऐसा एडवांस जमाना नहीं था, लेकिन पैदा होने के बाद मुख्तलिफ हरबों से उसको कत्ल कर देते थे। लेकिन आज क्योंकि डिजिटल दौर है, तो आज बच्चे दो ही अच्छे, पता नहीं क्या क्या नारे और स्लोगन, और जो ये बना के दे दे उसको भी बड़े इनामात दिए जाते हैं। छोटा घराना, छोटा कुंबा खुशहाल घराना, शायद इस तरह के और भी बहुत से हैं, बना दिए हैं। और 7 लोगों के जहन बना दिए कि बच्चे ज्यादा हो जाते हैं, रिजक खत्म हो जाता है। नहीं, अल्लाह तबारक व ताला ने हर एक का रिजक उसके मुकद्दर में रखा है। अल्लाह पाक ने रिजक हर बच्चे का, हर बच्ची का पैदा होने से पहले लिख दिया है कि इसको क्या मिलेगा। लिहाजा आप रिजक रज्जाक नहीं है, रिजक देने वाले आप नहीं है, सबब जरूर हैं, रज्जाक नहीं है। रज्जाक वो जात है। लिहाजा इस वजह से, और अक्सर हमारी स्टूडेंट उसमें से डॉक्टर्स भी हैं, इस तरह से खवातीन को ये मशवरा देते हो, कभी ये मत दीजिएगा, ला तक़्तुलू औलादकुम खश्यत इमलाक, के वसाइल नहीं है, वसाइल कम है, नहीं, वो रब की जात है, इतने वसाइल पे। आज से 50 साल पहले जब लोग कम थे, वसाइल भी कम थे, आज लोग ज्यादा हैं, वसाइल भी हैं। हाँ, इस चीज की फिक्र किया जाए कि इन वसाइल का इस्तेमाल ठीक हो जाए। पहले 1 मिनट के लिए मैं और आप सोचें, जितने वसाइल, असबाब, जराए अल्लाह तबारक ताला ने इस मुल्क के पाकिस्तान को दिए हैं, अगर उसमें से किसी एक का भी ठीक इस्तेमाल हो जाए, तो सबकी परवरिश वो एक वसीला इस पूरे मुल्क के अवाम की कर सकता है। लेकिन बशर से हुक्मरान नेक साले हो, कोई जो है ना ऊपर वो ना हो, कि करप्ट, जालिम, बेइंसाफ किस्म के लोग ना हो, तो अल्लाह ने हर एक के लिए बेहतर, हम ने एक दूसरे का रिज़्क छीन लिया है। अल्लाह तबारक व तआला अमल करने की तौफीक अता फरमाए। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, अस्तगफिरुका।